अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हाईटेक न्यूज के नेशनल और इंटरनेशनल खबरों में आपका खैर मकदम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। मध्य प्रदेश की रतलाम सीट से भारतीय जनता पार्टी के रुकन असेंबली और वजीर आला डॉक्टर मोहन यादव की काबीना में वजीर चैतन्या के शब इन दोनों खबरों में है। चैतन्या रियासत में वाहिद एमएलए और वजीर हैं जिन्होंने तनख्वाह और पेंशन न लेने का फैसला किया। अब इस दौरान साबिक वजीर आला उमा भारती ने चैतन्या केशव और दीगर एमएलए और रियासत के वज़रा को इस मामले पर मशवरा दिया है। उमा भारती ने अपने ऑफिशियल सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर लिखा, हाल ही में वजीर बने और रतलाम के एक खुशहाल जैन ताजर चैतन्या केशव ने अपने असासों की मालियत 296 करोड़ बताई है। अभी कुछ दिन पहले मध्य प्रदेश के अखबारात में उनकी तारीफ की गई थी कि वो अपने एमएलए की तनख्वाह नहीं लेते, जो तकरीबन 12 लाख रुपए सालाना है। अगर 296 करोड़ रुपए वाला शख्स 12 लाख रुपए हुकूमत को छोड़ देता है तो इसमें बड़ी बात क्या है। गजा में इस्राएली फौजी कार्रवाइयों में इजाफे के साथ ही अक़वाम मुत्तहिदा ने खबरदार किया है कि पट्टी में इस्राएली बमबारी और झड़पों की वजह से पट्टी को इमदाद फराहम करने का काम मुश्किल हो गया है। अक़वाम मुत्तहिदा के खबरसार दफ्तर ने अक़वाम मुत्तहिदा के दफ्तर बराए राब्ता बराए इमदादी OCHA के हवाले से बताया है कि इस्राएली फोर्सेस ने गजा की पट्टी के बेशतर इलाकों बिलखुसूस वसत इलाके में 23 से 26 दिसंबर तक फजाई, जमीनी और समंदरी रास्ते से होलनाक बमबारी की थी। रिपोर्ट के मुताबिक इमदादी राब्ता दफ्तर ने मजीद कहा कि बमबारी में 24 और 25 दिसंबर को 3 पनागजीन कैंपों अल ब्रिज, अल नसीरात और अल मगाजी पर 50 से ज्यादा हमले किए गए थे और दर्जनों फलस्तीनियों को मार दिया गया था। इसराइल की इन कार्रवाइयों ने इमदादी टीमों के काम में रुकावट डाली है। मध्य प्रदेश के गना जिले में मुसाफिर बस और डिंपर के दरमियान जबरदस्त तसादुम हुआ। इस हादसे के बाद बस में आग लग गई और कई मुसाफिर झुलस गए। इस हादसे में 13 लोगों की मौत हो गई है। ऐनी शाहिदी ने पुलिस को बताया कि गोना से हारून जाने वाली बस सामने से आने वाले डिंपर से टकरा गई। तसादुम के बाद बस में आग लग गई और बस जलने लगी और मुसाफिरों ने खुद को खिड़कियों से बाहर फेंककर जान बचाने की कोशिश की। इस हादसे में कई मुसाफिरों की मौत हो गई। इस हादसे के पेश नजर वज़ीर आला ने मरने वालों के लिए फीकस 4 लाख रुपए और जख्मियों को 50,000 रुपए की माली इमदाद का ऐलान किया। दारुल हुकूमत दिल्ली में जुमेरात को एक बार फिर आलूदगी में तेजी से इजाफा देखा गया। दिल्ली में आज का औसतन AQI 386 तक पहुंच गया। ये संगीन जुमरे में आता है। आलूदगी का ग्राफ एक बार फिर मुसलसल बढ़ रहा, जहां एक तरफ सर्दी की वजह से दर्जे हरारत में गिरावट दर्ज की जा रही, वहीं दूसरी तरफ कम हद निगाह की वजह से परवाजें और ट्रेनें भी ताखिर का शिकार हुई हैं। घनी धुंध के बाइस आज एक बार फिर रेल ट्रैफिक और परवाजों पर इसका असर देखा गया। मरकजी आलूदगी कंट्रोल बोर्ड के एयर बुलेटिन के मुताबिक आज सुबह आलूदगी की सतह 386 के करीब रिकॉर्ड की गई। रिपोर्ट के मुताबिक दिल्ली का औसतन AQI 386 रिकॉर्ड किया गया है। AQI दिल्ली के आनंद विहार में 464, लोधी रोड पर 339, एयरपोर्ट T3 पर 382, पोसा में 392 दर्ज किया गया है। NCR की बात करें तो AQI नोएडा में 390, ग्रेटर नोएडा में 380, गाजियाबाद में 364, गुरुग्राम में 290 और फरीदाबाद में 337 रिकॉर्ड किया गया। कर्नाटक में बीजेपी के रुकन असेंबली बासना गुड़ा पाटिल यत्नाल ने बागियाना मौक़िफ़ इख्तियार कर लिया है। रियासत की विजयपुर सीट के MLA यत्नाल ने अपनी ही पार्टी को खबरदार करते हुए कहा कि अगर उन्हें पार्टी से निकाला गया तो वो उन लोगों के नाम सामने लाएंगे जिन्होंने पैसा लूटा और बहुत सी जायदादें बनाई। BS येदियुरप्पा हुकूमत के दौरान 40,000 करोड़ रुपए का गबन किया गया है। इन लोगों ने कोरोना के हर मरीज का 8 से 10 लाख रुपए का बिल बनाया। पाटिल ने मजीद कहा है कि उस वक्त हमारी हुकूमत थी, लेकिन इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि किसकी हुकूमत थी, चोर चोर होते हैं। पाटिल ने यह भी इल्जाम लगाया कि येदियुरप्पा हुकूमत ने कोरोना वबा के दौरान 45 रुपए वाले मास्क की कीमत 485 रुपए रखी थी। पाटिल ने कहा कि बेंगलुरु में 10,000 बिस्तरों का इंतजाम किया गया था। इसके लिए 10,000 बिस्तर किराए पर मंगवाए गए। जब मैं कोरोना से मुतासर हुआ तो मणिपाल अस्पताल ने 5,80,000 रुपए मांगे थे। गरीब आदमी इतने पैसे कहां से लाएंगे। जनता दल यूनाइटेड JDU हेडक्वार्टर में मुनक़दा अवामी समात के प्रोग्राम में बिहार हुकूमत के देही तरक्यात के वजीर शरण कुमार, शराबबंदी के वजीर सुनील कुमार और छोटे आबी वसाइल के वजीर जयंत राज ने
ریاست کے مختلف اضلاع سے آئے عام لوگوں کی شکایت سننے کے بعد متعلقہ افسران کو ان کے فوری ازالے کے لیے ضروری ہدایت دی۔ پروگرام میں صحافیوں سے بات کرتے ہوئے بہار حکومت کے دیہی ترقیات کے وزیر شرون کمار نے کہا کہ جے ڈی یو کا دائرہ کار اور وزیر اعلیٰ نتیش کمار کی مقبولیت دن بدن بڑھتی جا رہی ہے، اس لیے بی جے پی کے لوگ بے چین ہیں۔ شرون کمار نے کہا کہ بی جے پی اپنے اندرونی جھگڑے کو چھپانے کے لیے پروپیگنڈا کر رہی، ہمارے لیڈر نتیش کمار جو بھی کرتے ہیں بہار کے مفاد میں کرتے ہیں، بی جے پی کی طرح جملے بازی کرنا ہماری حکومت کا کام نہیں۔ صحافیوں کے پوچھے گئے سوال پر انہوں نے کہا کہ جے ڈی یو ہر طرح کے حالات کے لیے تیار ہے، ہم بی جے پی سے پاک ہندوستان بنانے کی مہم میں مضبوطی سے لگے ہوئے ہیں اور ہمیں پورا بھروسہ ہے کہ 2024 کے لوک سبھا انتخابات میں بہار میں بی جے پی کا کھاتا نہیں کھلے گا۔ وزیر اعظم شیخ حسینہ کی حکمراں جماعت بنگلہ دیش عوامی لیگ نے اگلے سال 2024 کے عام انتخابات کے لیے اپنا انتخابی منشور جاری کیا۔ اس میں بنگلہ دیش کو 2041 تک ایک ترقی یافتہ، خوشحال اور سمارٹ ملک بنانے کا عزم کیا گیا۔ حسینہ نے ایک تقریب میں کہا، اگر ملک کے لوگ ہمیں ایک بار پھر ان کی خدمت کا موقع دیں تو بنگلہ دیش 2031 تک ایک اعلیٰ متوسط آمدنی والے ملک اور 2041 تک ایک ترقی یافتہ، خوشحال، سمارٹ ملک کے طور پر قائم ہو جائے گا۔ حسینہ عوامی لیگ پارٹی کے صدر بھی ہیں۔ عوامی لیگ کے صدر نے 7 جنوری کو ہونے والے 12ویں پارلیمانی انتخابات سے صرف 10 دن قبل ڈھاکہ میں ایک تقریب میں اپنی پارٹی کے انتخابی منشور کی نقاب کشائی کے بعد یہ تبصرہ کیا۔ اس بار عوامی لیگ پارٹی کے انتخابی منشور کا نعرہ ہے، سمارٹ بنگلہ دیش، جہاں ترقی چمکتی ہے، روزگار میں اضافہ نظر آتا ہے۔ سال 2023 میں اے آئی مصنوعی ذہانت پوری دنیا پر حاوی ہو رہی، ملک اور دنیا کی ہر بڑی ٹیک کمپنی اس ٹیکنالوجی کو استعمال کر رہی۔ ایسی صورتحال میں نڈیلا کو اے آئی کے حوالے سے مائکروسافٹ کے منصوبوں کی وجہ سے سی ای او آف دی ایئر منتخب کیا گیا۔ دنیا کی سب سے بڑی ٹیک کمپنی مائکروسافٹ نے اے آئی میں اربوں ڈالر کی سرمایہ کاری کی ہے۔ اس فیصلے کی وجہ سے کمپنی کے سی ای او ستیا ناڈیلا کو سی این این بزنس کے سی ای او آف دی ایئر کے طور پر چنا گیا ہے۔ مائکروسافٹ نے حال ہی میں اوپن اے آئی کے ساتھ شراکت داری کو بڑھانے کا اعلان کیا ہے۔ اس کے تحت مائکروسافٹ دراصل اوپن اے آئی ٹیکنالوجی کا استعمال اپنی تمام صارفین اور انٹرپرائز مصنوعات سروس میں کرے گا۔ یہی نہیں بلکہ اوپن اے آئی کو بہتر بنانے کے لیے سپر کمپیوٹنگ سسٹم بھی سرمایہ کاری کی جائے گی۔ اداکار سے سیاست دان بنے کیپٹن وجے کانت کا 71 سال کی عمر میں انتقال ہو گیا۔ کیپٹن وجے کانت تمل ناڈو کی سیاسی جماعت ڈی ایم ڈی کے دیسیا مرپوکو دراوڑ کزگم کے سربراہ تھے اور کورونا سے متاثر پائے جانے کے بعد چنئی کے ایک اسپتال میں وینٹیلیٹر سپورٹ پر رکھے گئے تھے۔ اسپتال ایم آئی او ٹی انٹرنیشنل جہاں وجے کانت زیر علاج تھے، انہوں نے پریس کو جاری کردہ ایک بیان میں کہا کہ نمونیا ہونے کے بعد سنجے کانت کو اسپتال میں داخل کرایا گیا تھا۔ وہ وینٹیلیٹر سپورٹ پر تھے۔ طبی عملے کی ہر ممکن کوشش کے باوجود انہیں بچایا نہیں جا سکا۔ 28 دسمبر کی صبح ان کا انتقال ہو گیا۔ دہلی این سی آر سمیت پورا شمالی ہندوستان گھنی دھند کی لپیٹ میں ہے۔ پہاڑوں پر برف باری کا اثر میدانی علاقوں میں واضح طور پر دیکھا جا سکتا ہے۔ جموں کشمیر، پنجاب، ہریانہ، دہلی، مدھیہ پردیش، راجستھان اور اتر پردیش میں گھنی دھند کی چادر چھائی ہوئی ہے۔ ٹھنڈی ہواؤں اور دھند کے دوہرے حملے سے نظام زندگی بری طرح متاثر ہوئی ہے۔ شمالی ہندوستان کے کئی حصوں میں دن بھر دھند چھائی رہی، جبکہ رات 8:45 پر دہلی این سی آر کے کچھ علاقے مکمل طور پر دھند کی لپیٹ میں نظر آئے۔ بڑھتی ہوئی سردی اور دھند کے پیش نظر اسکولوں کے اوقات کار تبدیل کر دیے گئے۔ شدید دھند کے باعث کئی پروازوں اور ٹرینوں کا آپریشن بھی متاثر ہوا۔ دھند اور کم بصارت کی وجہ سے ہونے والے حادثات کو روکنے کے لیے یوگی حکومت نے بسوں کو چلانے کے حوالے سے نئی ہدایت بھی جاری کی۔ دھند اور کم بصارت کی وجہ سے حادثات کو روکنے کے لیے یوگی حکومت نے بسوں کو چلانے کے حوالے سے ہدایت جاری کی ہے۔ ٹرانسپورٹ کارپوریشن کے عہدیداروں سے کہا ہے کہ وہ بس کی روانگی سے قبل عملے کو لازمی طور پر ہدایت دیں کہ وہ گھنی دھند کی وجہ سے حد نگاہ کم ہونے کی صورت میں بسوں کا آپریشن روک دے اور قریبی بس اسٹینڈز، مسافر پلازوں، پیٹرول پمپس، پولیس اسٹیشنوں وغیرہ کو اطلاع دے تھانے یا کسی اور محفوظ جگہ پر روکا جائے۔ اس کے علاوہ دھند ختم ہونے کے بعد ہی بسوں کا آپریشن دوبارہ شروع کرنے کی ہدایت کی گئی۔
ترکیہ کے صدر رجب طیب ایردوان نے ایک مرتبہ پھر غزہ پر اسرائیلی فضائی اور زمینی حملوں کے نتیجے میں ہونے والی بچوں اور عورتوں سمیت 21,000 ہلاکتوں کو اسرائیلی دہشت گردی قرار دیتے ہوئے کہا کہ اسرائیل کے وزیر اعظم اور جرمنی کے ہٹلر میں کوئی فرق نہیں۔ رجب طیب ایردوان نے اسرائیل کی جانب سے غزہ میں فلسطینیوں کے قتل عام کی مذمت جاری رکھتے ہوئے کہا کہ اسرائیل ایک دہشت گرد ریاست ہے اور اس کی حمایت کرنے والے مغربی ممالک اس کے جنگی جرائم میں شریک ہیں۔ اسرائیل کے خلاف عالمی عدالت میں مقدمہ چلنا چاہیے۔ ترکیہ نیٹو کا رکن ملک ہے جو مسئلہ فلسطین کے حل کے لیے دو ریاستی حل کا حامی ہے، تاہم رجب طیب ایردوان اسرائیل کے مقابل حماس کی حمایت کرتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ حماس کو 7 اکتوبر کے حملے کے لیے اسرائیلی قبضے نے مجبور کر دیا تھا۔ اسی کے ساتھ ہائی ٹیک نیوز کے نیشنل اور انٹرنیشنل خبریں اختتام کو پہنچتے ہیں۔ اللہ حافظ۔